मेरा नाम मरियम है और मैं अमेरिका में रहती हूँ। क्योंकि मेरे शोहर का कारोबार वहां पर था, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने घर में बहुत खुश थी। जब मेरी शादी हुई, मैंने अपने ससुराल आकर देखा कि खानदान इंतहाई अच्छा है, लोगों का बर्ताव अच्छा है, सास ससुर अच्छे हैं, लेकिन कहते हैं अच्छे लोग दुनिया से जल्द रुखसत हो जाते हैं। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। शादी के चंद महीने बाद सास और ससुर फौत हो गए। अल्लाह पाक उनकी मगफरत फरमाए, वो बहुत भले लोग थे। मेरा एक देवर था। अब मेरा शोहर अपने भाई यानी मेरे देवर के लिए रिश्ता तलाश करने लगा कि मैं तो मुल्क से बाहर रहता हूँ और मेरा भाई पाकिस्तान में है। अम्मी अब्बू फौत हो चुके हैं, इसलिए अब मेरे देवर के लिए घरवाली ढूंढने लगे। अचानक मेरे दिल में ख्याल आया कि मेरा एक ही देवर है, इसका पाकिस्तान में अच्छा खासा काम है, किसी और को देवरानी बनाने की बजाय मैं अपनी छोटी ही बहन को अपने देवर के लिए ले आऊं। एक रात मैंने अपने शोहर से इस रिश्ते की बात की तो वो मान गए और इस तरह चंद दिनों में ही मेरी बहन दुल्हन बनकर हमारे घर यानी ससुराल आ गई। जैसा कि मैं बता चुकी हूँ कि पाकिस्तान में मेरे देवर का अच्छा खासा कारोबार था। वो हैवी मशीनरी के स्पेयर पार्ट्स के काम से वाबस्ता था। उसने मेरी बहन यानी अपनी बीवी को बहुत खुश रखा था। लेकिन शादी के कुछ महीनों बाद ही मेरी बहन ने मुझसे शिकवा किया कि मुझे भी अपने पास बुलाओ, मेरा यहाँ दिल नहीं लगता, अकेली रहती हूँ, वहां आपके पास आ जाऊंगी तो दोनों बहनों को कंपनी मिल जाएगी। जैसे तैसे करके मैंने अपने शोहर को राजी किया कि वो अपने भाई को भी अपने पास बुला लें। इस बहाने मेरी बहन भी मेरे पास आ जाएगी। मेरे शोहर ने मेरी बात मानते हुए उन दोनों मियाँ बीवी के कागजात लेकर उनका वीजा अप्लाई कर दिया और जो भी कोई कानूनी तरीकाकार होता है उसको पूरा करके उनको अपने पास बुला लिया। मेरी शादी को तकरीबन 3 साल का वक्त हो चुका था, जबकि मेरे देवर और बहन की शादी को 1 साल गुजर चुका था। मेरी बहन उम्मीद से हुई। 1 साल बाद मेरी छोटी बहन के घर में पहली औलाद हुई। इससे पहले मुझे कभी महसूस नहीं हुआ था कि मुझे इतने अरसे में औलाद नहीं मिली। लेकिन जब मेरी छोटी बहन के घर में औलाद हुई तो मैंने भी अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह, मेरी गोद क्यों खाली है, मुझे भी औलाद जैसा मीठा सुकून अता फरमा। आपको बताती चलूं कि मेरे शोहर इतने अच्छे और समझदार थे कि उन्होंने कभी मुझसे इस किस्म की कोई बात नहीं की कि हमारी औलाद क्यों नहीं हो रही, मैं दूसरी शादी कर लेता हूँ वगैरह वगैरह। बल्कि अगर कभी मैंने कोई ऐसा शिकवा जबान पर लाया भी तो मेरे शोहर ने कहा कि अल्लाह ताला की जात जो कुछ करती है अच्छे के लिए करती है। और दूसरी बात ये कि सास ससुर थे ही नहीं जो हर सास की तरह औलाद ना होने का ताना देते और अपने बेटे को दूसरी शादी पर उकसाते। खैर, वक्त गुजरता रहा और मेरी छोटी बहन के घर 4 बेटे पैदा हुए। लेकिन मेरी शादी को 9 साल गुजर गए, मेरे घर में कोई औलाद ना हुई। मुझे अपनी बहन के बच्चों से बहुत प्यार था, लेकिन अक्सर मैं देखती कि मेरी बहन मुझसे खफा खफा रहती और अपने बच्चों को भी मेरे पास आने से रोकती। पहले मुझे उसका इतना अजीब सा रवैया महसूस नहीं हुआ था, मगर फिर एक अरसे बाद मुझे इस बात की समझ आ गई कि वो अपने बच्चों को मेरे पास आने इसलिए नहीं देती थी कि मैं बे औलाद थी और उसके माशाल्लाह 4 बेटे थे। वो सोचती थी कि मैं कहीं उसके बच्चों को नजर न लगा दूं। और जब मुझे इस बात की वजह समझ आई तो तब तक मेरी बहन का इंतकाल हो चुका था। हुआ कुछ यूं कि एक दिन मेरी बहन एक ट्रैफिक हादसे में मर गई। उसकी मौत इतनी भयानक थी कि उसका चेहरा पहचान के काबिल नहीं रहा था। मेरी बहन का रवैया चाहे जैसा भी रहता था मेरे साथ, लेकिन मैं फिर भी उससे बहुत प्यार करती थी। आखिर में बड़ी बहन थी और बहनों में छोटी मोटी नोक झोंक होती रहती है। खैर, मेरी बहन के सारे बच्चे अब मेरे हवाले थे। मेरी औलाद तो ना हो सकी, लेकिन अपनी बहन के बच्चों को माँ से बढ़कर प्यार दिया। लेकिन मुझे कभी समझ ना आ सका कि मेरी बहन मुझसे क्यों खफा रहती थी। ऐसे बहुत से सवालात मेरे जहन में थे जिनका जवाब देने से पहले ही मेरी बहन हमें छोड़कर हमेशा के लिए चली गई। खैर, वक्त गुजरा। मैंने अपनी बहन के इंतकाल के बाद उसके मोबाइल की सिम अपने मोबाइल में डाल ली थी। मैंने अपनी बहन का नंबर एक लम्हे के लिए बंद नहीं होने दिया था। मैंने हमेशा उसके चाहने वालों और राब्ता रखने वालों को जवाब दिया। उसकी उन तमाम सहेलियों को उसी तरह इज्जत दी जिस तरह वो खुद उनको दिया करती थी। उनके लिए वक्त निकाला। मैंने कोशिश की कि मैं किसी भी ऐसे इंसान को जो मेरी बहन को चाहता था अपनी बहन की कमी महसूस ना होने दूं। मुख्तसर ये कि मैंने अपनी बहन की सिम से उसके हर जानने वाले से राब्ता रखा।
ہوا کچھ یوں کہ میں پاکستان چھٹی گزارنے کے لیے آئی ہوئی تھی۔ ایک دن اچانک میری بہن کے نمبر پر ایک کال آئی۔ میں نے وہ کال اٹینڈ کی۔ مجھے پتا چلا کہ وہ کال کسی ہسپتال سے آئی ہے، یعنی ایسے شعبے سے جہاں حادثے کے دوران جل جانے والے لوگوں کو لایا جاتا ہے۔ میں نے کال کرنے والے سے اس کا نام پوچھا تو کال کرنے والے نے بتایا کہ میں یہاں وارڈ بوائے ہوں اور یہاں کوئی مریض داخل ہے، وہ مریض آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ میں نے مریض کے بارے میں پوچھا تو وارڈ بوائے نے بتایا کہ اس مریض کا کہنا ہے آپ اسے نہیں جانتی، لیکن اس مریض کے بچنے کے چانس بہت کم ہے۔ اس مریض کی آخری خواہش ہے کہ وہ آپ سے ملاقات کرے۔ میں نے جب یہ بات سنی تو تھوڑی پریشان ہو گئی کہ کون ہے اور مجھ سے ملنا کیوں چاہتا ہے۔ یہ نمبر تو میری بہن کا تھا، لیکن مجھ سے کوئی کیوں ملنا چاہتا ہے؟ میرے دل میں اب کی بار بھی خیال آیا کہ یہ کوئی میری بہن کے جاننے والا نہ ہو، کسی مشکل میں ہو اور اسے میری مدد درکار ہو۔ اگر میں آج اس موقع پر وہاں نہیں پہنچتی تو میری بہن کے دل پر کیا گزرے گی؟ اس کی روح رنجیدہ ہوگی۔ بس یہ سوچ کر ہسپتال کی طرف چل دی۔ دوران سفر بہت سی باتیں ذہن میں آئی، لیکن اس کال کرنے والے سے ملتی تو سب پتہ چلتا۔ میں نے نام اور بیڈ کا نمبر اس وارڈ بوائے سے پوچھ لیا تھا، اور میں جب اس شخص کے پاس پہنچی تو وہ شخص سارا جھلسا ہوا تھا۔ اس کے جسم کی کھال ادڑی ہوئی تھی، لیکن حیرت انگیز طور پر اس کو آنکھوں سے ابھی تک نظر آ رہا تھا۔ اس کی شکل اتنی بھیانک تھی کہ جب میری پہلی نظر اس پہ پڑی، اس نے میری طرف دیکھا تو میں لرز گئی۔ خیر اسی دوران اس مریض نے میرا نام پکارا اور میں نے تصدیق کی تو اس نے کہا میں تم سے اکیلے میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں چونکہ اسے ڈر رہی تھی لہٰذا میں نے اکیلے میں اس سے بات کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر سوچا اس کی بات تو سنوں، یہ کیا کہتا ہے۔ خیر اس کی بات سننے کے لیے میں اس کے پاس اکیلی کمرے میں رکی۔ اس شخص نے ایک بار پھر میرا نام پکار کر پوچھا کہ تم وہی ہو، جیسے وہ تصدیق کرنا چاہ رہا ہو، اپنا شک دور کرنا چاہ رہا ہو۔ میں نے ایک بار پھر ہاں میں سر ہلایا۔ تو پھر اس شخص نے بتایا کہ میں کالے علم کا بہت ماہر ہوں، میں نے کالے علم سے بہت سارے لوگوں کو نقصان پہنچایا ہے۔ تمہاری بہن مجھ سے رابطے میں تھی، وہ چاہتی تھی کہ تمہاری اولاد نہ ہو۔ گو کہ اولاد اللہ تعالیٰ کی ذات دیتی ہے، جب وہ دینے پہ آ جائے تو کوئی طاقت نہیں روک سکتی، مگر کچھ کالے علوم ایسے ہیں جن کی مدد سے انسان کا بڑے سے بڑا نقصان کیا جا سکتا ہے۔ میں نے اپنی پوری کوشش کی، تمہاری بہن نے مجھے منہ مانگی رقم دی، میں نے تم پر جو جادو کیا اس پر پہرا دیتا رہا، تمہاری طرف سے کبھی کاٹ کروانے کی کوشش نہیں کی گئی۔ میں ہر حال میں خود کو کامیاب سمجھ رہا تھا، یہاں تک کہ اس بات کو 5 سال سے زیادہ عرصے کا وقت گزر گیا۔ تمہاری بہن مجھ سے بہت زیادہ خوش تھی، وہ مجھے باقاعدگی سے پیسہ بھیجتی تھی اور بدلے میں اس کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ کسی بھی حال میں تمہاری اولاد نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ وہ چاہتی تھی کہ جو تمہارا کاروبار ہے وہ اس کے پاس آ جائے، اس کی اولاد کو مل جائے، اس کے شوہر کو مل جائے۔ میں نے اس سے جو رقم وصول کی اس کے بدلے میں ہر ممکن کوشش کی کہ تمہاری اولاد نہ ہو پائے۔ میں نے پیسے کے لالچ میں ہر شیطانی عمل کیا۔ بس ایک دن اچانک میرے گھر میں آگ لگ گئی جس میں جھلس گیا اور مجھے بچانے کے لیے میری شیطانی طاقت بھی کام نہ آ سکی۔ میرا تمہیں یہاں بلانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ میں تم سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ میں جو خاموشی سے اس شخص کی ساری باتیں سن رہی تھی، اپنی بہن کی اپنے ساتھ ہونے والی دشمنی کو سوچ کر رو رہی تھی۔ میرا دل چھلنی چھلنی ہو رہا تھا۔ میں اس شخص کو کوئی جواب نہ دے سکی، وہاں سے اٹھی روتے ہوئے باہر نکل آئی۔ میں گھر آئی اور میں ساری رات جاگ کر اپنی مردہ بہن کے بارے میں سوچتی رہی۔ اس سے پہلے ہمیشہ میں اپنی بہن کے لیے دعا کیا کرتی تھی، مگر جب سے مجھے میری بہن کی حقیقت کا پتہ چلا تب سے میرے دل سے دعا نہیں نکل پا رہی۔ میری بہن کے بچوں کی پرورش میں کر رہی ہوں، وہ بچے میرے مجرم نہیں ہیں، میری سگی بہن میری مجرم تھی۔ میں نے خود سے ایک وعدہ ضرور کیا تھا کہ میں ان بچوں کو یہ کبھی محسوس نہیں ہونے دوں گی میرے دل میں ان کے لیے یا ان کی ماں کے لیے کسی قسم کا کوئی ملال ہے۔ مجھے یاد ہے جب میری بہن کا حادثے میں انتقال ہوا تھا تو پتہ نہیں کتنے دن مجھے بھوک نہیں لگی تھی، مجھے دکھ تھا، افسوس تھا، لیکن آج جب مجھ پر حقیقت کھلی ہے تو آج مجھے اس بات کا افسوس ہو رہا ہے کہ یہ حقیقت مجھ پر کیوں کھلی۔
کاش یہ راز راز ہی رہتا۔ بہرحال میں ان لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں جو میرے جیسے حالات سے گزر رہے ہیں، جو اپنے ہی بہن بھائیوں یا قریبی رشتہ داروں کے نشانے پر ہیں اور وہ لوگ ان کو کالے جادو جیسے ظلم سے اذیت پہنچا رہے ہیں، وہ لوگ اپنے ہاتھ سے صدقہ خیرات کریں، 5 وقت کی نماز پڑھا کریں تو اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کے لیے فرشتے مقرر فرما دیتے ہیں۔ جب ہمارا بھروسہ اس خدا پر ہوگا تو کوئی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔